اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ تعالیٰ کے ببرکت نام سے جو کہ بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بے شک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویکلی ہوروسکوپ برج کوس، جسے انگلش میں سیگیٹیرس کہتے ہیں، ان کا یہ ویک کیسا گزرنے والا ہے، کیا کیا نگیٹیوٹیز ہیں، کیا کیا پازیٹیوٹیز ہیں، کیسے رہنمائی ان کو مل سکتی ہے، کیا یہ ریمیڈی کر کے اپنے ویک کو بہتر کر سکتے ہیں، ان سب پہ بات کریں گے۔ لیکن ویڈیو پہ جانے سے پہلے ناظرین، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گی اور پھر آپ اسے بآسانی دیکھ سکتے ہیں اور آپ کی ویڈیو لیٹ نہیں ہوگی۔ اگر لیٹ ہو جائے گی تو پھر آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، تو ناظرین اس لیے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور ساتھ ہی ایک آپ کے لیے گڈ نیوز ہے، خوشخبری ہے میرے پاس، کہ جو لوگ چاہتے ہیں اپنے شادی کے بارے میں پتہ کرنا چاہتے ہیں کہ ان کا اگر کہیں بات چل رہی ہے یا رشتہ ہونے والا ہے کہ وہ کیسی رہے گی، تو وہ بھی پتہ کر سکتے ہیں مجھ سے، اور اگر کوئی بیمار ہے گھر میں یا خاندان میں تو وہ بھی پتہ کر سکتے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہے اگر وہ صحت یاب نہیں ہو رہا تو۔ اور اس کے علاوہ اپنے نام کے حوالے کا جو لکی نمبر ہے یا آپ کا لکی سٹون کون سا ہے، یہ جاننا چاہتے ہیں نام کے حوالے سے، تو وہ بھی پتہ کر سکتے ہیں، وہ بالکل فری آف کاسٹ ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے جو پہلے میرے 500 سبسکرائبرز ہیں، ان کو میں یہ فری آف کاسٹ سروس دے رہا ہوں۔ آپ بھی اسے بھرپور فائدہ اٹھائیے، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس آفر میں شامل ہو جائیں۔ تو ناظرین چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ سیگیٹیریس برج کوس والے دل کے بہت اچھے ہوتے ہیں، ان کا اگر اوور آل دیکھا جائے تو ویک ان کا بہت اچھا ہے، آمدنی میں اضافہ ان کے ہو سکتا ہے، اور اگر یہ کسی مذہبی جگہ جانے کا سوچ رہے ہیں، چاہے کسی بھی کوئی بھی ان کا ریلیجن ہے، کوئی بھی کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، ان کا جو اپنا جو ایسی کچھ جگہ بنتی ہے مذہبی جگہ، اگر مسلمان ہے تو پھر اس میں عمرہ آ جاتا ہے، حج آ جاتا ہے، زیارت آ جاتی ہیں، اگر کہیں بھی جانے کا سوچ رہے ہیں تو اس سال ان کی یہ خواہش بھی پوری ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ ویسے تو ویکلی بتا رہا ہوں لیکن اس ویک میں کوئی پلاننگ یہ کر سکتے ہیں، اس لیے اس سال ان کا یہ بھی پورا ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے ان کی یہ خواہش۔ اور ان کا جو پرانے رشتے ہیں یا پھر نئے ہوں، ان پہ تھوڑی سی توجہ کریں، آپ کو اپنے ہی کسی رشتہ دار سے، اپنے رشتوں سے فائدہ آپ کو مل سکتا ہے۔ اور اگر شادی شدہ ہیں تو شوہر سے، اور اگر لڑکی ہے تو شوہر سے، اور اگر مرد ہے تو اسے بیوی سے زیادہ محبت ملنا شروع ہو جائے گی، زیادہ توجہ ملنا شروع ہو جائے گی۔ اس حوالے سے بھی ان کے لیے ویک بہت اچھا رہے گا۔ اپنے اندر کے جو اچھا انسان آپ کا ہے اس کو آپ نے زندہ رکھنا ہے، اس کو آپ نے مرنے نہیں دینا، کیونکہ جیسا کہ میں نے شروع میں اسی لیے کہا ہے کہ یہ دل کے بہت اچھے ہوتے ہیں، تو آپ نے اپنے اندر کی جو اچھائی ہے اس کو آپ نے نہیں مرنے دینا، اپنے اندر کے اچھے انسان کو زندہ رکھنا ہے، آپ کو اسے زندہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ اور باقی جو ہے گھریلو ماحول وہ بھی اچھا ہو جائے گا آپ کا، اور آمدنی میں بھی آپ کے آہستہ آہستہ اضافہ ہونا شروع ہو رہا ہے، آہستہ آہستہ زیادہ ہونی شروع ہو جائے گی، اور کچھ ہی دنوں میں بہت جلد آپ اچھی سیونگ بھی کر لیں گے۔ پلاننگس کریں، ضرور کامیاب ہوں گے۔ ایسے اگر ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھیں گے تو پھر تو اوبویسلی نہیں ایسا ہوتا، لیکن آپ پلاننگ کریں تو آپ اس چیز میں کامیاب رہیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ۔ نئے نئے آئیڈیاز آپ کو ملیں گے اور اس میں آپ کو کامیابیاں بھی ملیں گی، اور غم اور دکھ جو ہوتا ہے، ٹینشن، یہ آپ کی کم ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے، آپ تھوڑا پرسکون اپنے آپ کو محسوس کریں گے اس ہفتے سے۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی رشتہ ٹوٹا تھا تو وہ بھی اس کی جگہ اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی نیا رشتہ آپ کو سے ہمکنار کرا سکتا ہے، کوئی نیا رشتہ آپ کو مل سکتا ہے جس سے آپ خوشی محسوس کریں گے، آپ کے صبر کا پھل آپ کو مل سکتا ہے۔ اور اگر مقدمات میں پیسہ لگایا ہے تو اس کا بھی آپ کو پوزیٹیو ہی جواب ملے گا۔ اگر ویزا کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو کر دیں، بہت اچھا رہے گا اس ویک میں۔ اگر آپ کرنا چاہتے ہو تو منگل اور جمعرات کا دن اچھا رہے گا، اس دن آپ بے فکر ہو کے کر دیں، انشاءاللہ تعالیٰ سب بہتر ہوگا۔ اور کوئی خوشخبری بھی مل سکتی ہے آپ کو، فیملی کو بھی آپ کو ٹائم دینے کی ضرورت ہے، ان کو لازمی ٹائم دیں، ان کو آپ کے ٹائم کی ضرورت ہے، اور آپ کو بھی اچھا لگے گا ان کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کر کے، ان کو لازمی ٹائم دیں اپنی فیملی کو۔ اور آپ نے جو تسبیحات پڑھنی ہے وہ اس ویک میں یا وہابو یا رعوف، یہ دونوں تسبیحیں آپ نے ایک سو دانے کی ایک تسبیح ہوتی ہے، یہ آپ نے روزانہ ایک ایک تسبیح دونوں کی پڑھنی ہے، یعنی کہ ایک سو بار دونوں آپ نے پڑھنا ہے، ایک ایک پوری تسبیح یا وہابو یا رعوفو کی آپ نے پڑھنی ہے۔ اور جو کلر آپ کے لیے اچھا رہے گا وہ میرون اور مسٹرڈ کلر جو ہے وہ اچھا رہے گا۔ اور آپ نے جو صدقہ دینا ہے وہ آپ نے کالے ماش دینے ہیں، ایک پاؤ
بنا پکائے ہوئے دینی ہے، ان کوکڈ دینی ہے، پکا کے نہیں دینے. یہ آپ نے کالے ماش آپ کسی مستحق کو دے دیں، اگر آپ کے آس پاس کوئی ہے، اگر کوئی رشتے دار ہے تو اس کو دے دیں، اور اگر اس سے زیادہ دے سکتی ہیں کم از کم ایک پاؤ. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے اور آپ اسے بھرپور طور پر فائدہ اٹھا سکے. اور جو کہ میں نے شروع میں ویڈیو میں بتایا ہے کہ میری ایک خوشخبری آپ لوگوں کے لیے آفر ہے، اگر آپ کرنا چاہتے ہیں کچھ پتہ تو آپ کر سکتے ہیں فری آف کاسٹ، وہ بھی میں نے طریقہ بتا دیا ہے. اس کے لیے آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کرنا ہے تاکہ میری نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور آپ کے لیے بہتری کے اقدامات ہو سکیں. ناظرین اپنا خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے، اور اگر والدین حیات ہیں تو ان کی ضرور خدمت کریں، ان کی دعائیں لیا کریں. اور آپ کا ہمارا ہم سب کا اللہ تعالیٰ ہم ناصر و ناظرین، ملتے ہیں اپنی ایک نئی اچھی سی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے فی امان اللہ، اللہ حافظ.